फैसल मेरा पहला बेटा था। बहुत मन्नतों मुरादों से मांगा हुआ। ये 2 बेटियों के बाद पैदा हुआ तो मैं फूले न समाई थी। लेकिन कुदरत की मर्जी, मेरी दोनों बेटियां गोरी चिट्टी और फैसल काला कलूटा। लोग देखकर हैरत करते, मगर मेरी औलाद था, जिगर का टुकड़ा था। खूब प्यार करती और रोज नहलाती, साफ सुथरा रखती कि दूसरे भी प्यार करें। फुफ्फुओं खालाओं को इस पर कम ही प्यार आता था। ताहम बहनों ने खूब मुन्ने भैया के नाज नखरे उठाए। जब बोलने लगा तो तलाक कर बोलता। इस पर भी मैं वारे सदके जाती थी। गोलगप्पा, तोतला कहकर सब बुलाते, लेकिन मुझको बेइंतहा प्यारा था, क्योंकि मेरी औलाद मेरी कुल कायनात और मेरे अरमानों का मरकज था। बचपन पलक झपकते गुजर गया। जब बड़ा हुआ पर पुर्जे निकाल लिए, लड़कपन से ही हाथों से निकलने लगा। हमारे बारे में क्या सोचता है ये नहीं मालूम, लेकिन ज्यादातर बाहर रहने लगा। घर सिर्फ खाने और सोने के लिए आता। इसका सारा ध्यान इस बाहर की दुनिया में लगा था। फैसल के बाद 2 बेटे और हो गए तो मैं इनकी परवरिश में मसरूफ हो गई। बज़ाहिर इसकी तरफ से गाफिल थी, लेकिन मोहब्बत ज्यादा इसी बेटे से थी। बस चलता तो छोटों की जगह इसे ही कलेजे से लगा कर रखती। वो अब भी घर भर का चहीता था, लेकिन मैंने जब इसका ध्यान बाहर की तरफ देखा तो पढ़ने लिखने के लिए इसको ऐसे इदारे में डाल दिया जिसका हॉस्टल था, ताकि ये पाबंद होकर अच्छी तरह पढ़ लिख सके और आवारा लड़कों में बैठने का मौका मैसर ना आ सके। जब इसने तालीम मुकम्मल कर ली तो बाप ने इसे इंजीनियरिंग का 2 साला कोर्स करा दिया, ताकि कमाने के लायक हो जाए और हम इसकी दुल्हन घर ले आए। माँ और बाप की खुसूसी तवज्जो से वो कमाने लायक तो हुआ, मगर पाकिस्तान में तनख्वाह कम थी, गुजारा मुश्किल था। तभी मेरे खावंद ने अपने एक दोस्त को कहा कि किसी तरह इसको सऊदी अरबिया भिजवा दो, इसके पास डिप्लोमा है। मुझे फैसल का चेहरा देखने की चाह थी। मैं ये भी चाहती थी कि वो अपनी पसंद से शादी ना करे, बल्कि मैं अपने खानदान की लड़की लाऊं जो मुझे इससे दूर ना कर दे, और वो लड़की मेरी खिदमत भी करे। मगर होता वही है जो किस्मत में होता है। फैसल बैरून मुल्क गया तो वहां इसको कोई चांद चेहरा पसंद आ गया और उसने मुझे फोन पर बताया कि मैंने आपके लिए बहू पसंद कर ली है। अगर आप इजाजत दें तो इसे निकाह करके आपकी बहू बना लाऊं। मुझे इजाजत देते ही बनी। लड़की पाकिस्तानी थी और नाम सलमा था। बस मैंने बादल ख्वास्ता कह दिया कि बेटे, तुम्हारी पसंद मेरी आंखों का तारा होगी, अच्छे खानदान से है तो इजाजत है, निकाह कर लो और घर ले आओ। यूं उसने जिद्दा में निकाह कर लिया और साल बाद सलमा को सितारा बनाकर ले आया। वो वाकई हसीन थी कि मेरे घर आंगन में चांद बनकर जगमगाने लगी। शुरू में तो हम सब खुश रहे, बेटा और बहू भी मसरूर थे। छुट्टी खत्म हो गई तो दोनों दोबारा जद्दा चले गए, जहां बहू ऐश करने लगी और हम सब सलमा की जिंदगी पर रश्क करने लगे। वहां ना सास नंद थी और ना कोई और। बखेरा जिंदगी मिले किसी लड़की को तो ऐसे दुल्हा दिन रात उसका मुखड़ा देखकर जीता था। जो कमाता इसको खुश रखने पर लगा देता था। अब साल 2 साल बाद एक माह के लिए आते, यहाँ भी बहू को अहमियत मिलती। हम ऐशो आराम देते और वो चले जाते। इस दौरान 2 बेटे भी हो गए। बेशक मेरा बेटा सलमा के साथ बहुत खुश था, मगर मेरे दिल में ये खटक थी कि ये लड़की अगर अपने खानदान से होती तो फैसल को मुझसे करीब करती। सलमा बेशक अच्छी थी, मेरा अदब करती थी, मेरे लिए खूब तोहफे तहाइफ और नंदों देवरों के लिए भी लाती थी। मगर फैसल पहले जैसा ना रहा था। मैं हमा वक्त सोचती थी कि बाहर से आई हुई ना होती तो यकीनन मेरा बेटा जो कमाता सब मेरे हाथ पर रखता। अब तो बहू मुझे देने वाली बनी होती है। सलमा बतौर मेहमान आती, हंसती बोलती, खुश रहती, मेरी कदर करती और चली जाती। ताहम मैं रिवायती सास का किरदार अदा करना चाह रही थी और वो इसका मौका ना दे रही थी। बहुत सी खूबियां होते हुए भी मैं अपनी बहू में ऐब तलाश कर रही थी। एक बार जब ये छुट्टी पर आए तो मैंने छोटी छोटी बातों का बतंगड़ बनाकर उलझना चाहा। अपनी बेटियों को भी इसमें शामिल कर लिया। सलमा ने शायद मेरे इरादों को भांप लिया था, तभी हम चाहे कितना ही इसे बुरा कहते वो कभी ना लड़ती झगड़ती, उल्टा हमको एक साथ घुलने मिलने का मौका देती। शादी हो ब्याह हो, हम फैसल के साथ कहीं जाएं, खुले दिल के साथ
ہم کو دن رات اکٹھا رہنے دیتی اور خود بیچ میں نہ بیٹھتی۔ ہم نے سلمہ کی فراخ دلی کو اس کی کمزوری سمجھا، حالانکہ وہ ہم پر اور اپنے شوہر پر اندھا اعتماد کرتی تھی اور ہماری ہر خواہش کے آگے سر تسلیم میں خم کر دیتی۔ وہ ایک اچھے خاندان کی پڑھی لکھی اور باشعور لڑکی تھی، جبکہ ہم حسد اور احساس کمتری کے مارے ہوئے لوگ تھے۔ انہی دنوں میں نے یہ سوچا چھوڑا کہ اب بیرون ملک بہت رہ لیے، اب اپنے وطن آ جاؤ۔ فیصل نے مجھے کافی سمجھایا کہ امی، یہاں کم تنخواہ میں یہ ٹھاٹ نہیں رہیں گی، جبکہ وہاں زیادہ آمدنی ہے، بچوں کا ساتھ ہے۔ مگر میں اڑ گئی کہ مجھے تو تمہارے بچوں کی یاد ستاتی ہے، ان سے جدا کیوں کرتے ہو؟ مجھے اب تم لوگوں کے ساتھ رہنا ہے۔ میں بیٹے کے ہمراہ بھی نہ جاتی تھی، لہٰذا سلمہ نے میری بات مان لی اور فیصل کو مجبور کیا کہ وہ بیرون ملک کی ملازمت چھوڑ دے اور اپنے وطن میں ہمارے ساتھ رہے، یہاں کوئی کاروبار کر لے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی فیصل نے مانا اور اچھی بھلی ملازمت چھوڑ کر بیوی بچوں سمیت پاکستان آ گیا۔ ہمارا مکان زیادہ کشادہ نہ تھا، پھر بھی میں نے سلمہ کو کوئی دوسرا بڑا گھر نہ لینے دیا اور اپنے ساتھ ایک کمرے میں رہنے پر مجبور کر دیا۔ وہ بیچاری مروت کی ماری میری ساری باتوں کو تسلیم کرتی گئی کہ کسی طرح میری ساس راضی ہو، کچھ عرصے بعد ہم علیحدہ گھر بھی لے لیں گے۔ غرض فیصل کو سمجھا بجھا کر ساتھ رہنے پر راضی کر لیا۔ وہ میرے بیٹے سے رقم لے کر مجھے معقول خرچہ بھی دینے لگی تاکہ بہو اور بچے ہم پر بوجھ نہ ہو۔ اتنا کچھ کرنے کے باوجود میرا دل اس پر مہربان نہ ہوا۔ وہی کھٹک مجھے ہوتی کہ کاش اس کی جگہ کوئی اپنی میری بہو ہوتی۔ تبھی 3 بچوں کے ہوتے میں نے فیصل کو خاندان کی طرف راغب کیا اور کامیاب ہو گئی۔ چونکہ سلمہ تیز ترار نہ تھی، وہ غافل ہی رہی اور میں نے بجائے بیٹے کو اپنی بیوی کا ہو کر رہنے کا مشورہ دینے اور بچوں کی طرف دھیان دینے کے اپنی بہن کی بیٹی کے گن گانا شروع کر دیے۔ رافیہ میری بھانجی تھی، مجھے بہت پیاری لگتی تھی۔ وہ چھوٹی تھی تب سے میرے ذہن میں تھا کہ اس کے ساتھ فیصل کی شادی کروں گی اور اس کو بہو بنا کر لاؤں گی۔ یہ خواب ادھورا رہ گیا، لیکن میرے دل پر نقش رہا اور اب رافیہ کی تعریفیں کر کے اور راتوں کو جب بہو اپنے بچوں کے ساتھ پرسکون نیند سو جاتی اور مطمئن ہوتی کہ بیٹا اپنی ماں کے پاس ہوگا، فیصل کو میں اپنی بہن کے گھر لے جاتی اور رافیہ کے ساتھ اسے بیٹھنے باتیں کرنے کا موقع دیتی تاکہ ان میں انڈرسٹینڈنگ پیدا ہو۔ رافیہ غیر شادی شدہ تھی۔ ظاہر ہے ایک کنواری لڑکی اور 3 بچوں کی ماں میں فرق ہوتا ہے۔ سلمہ لاکھ خوبصورت سہی، لیکن اس میں وہ پہلی والی خوبصورتی نہ رہی تھی۔ وہ اپنے سراپے اور بناؤ سنگھار سے لاپرواہ ہو چکی تھی۔ مرد کی فطرت میں جانتی تھی کہ اس کو اپنی چاند چہرہ مگر 3 بچوں والی بیوی سے زیادہ رافیہ میں کشش محسوس ہوتی تھی۔ مرد کو ہر دم نئی نویلی دلہن چاہیے کہ اس کو اپنی بیوی کے سوا دنیا کی تمام عورتیں خوبصورت دکھائی دیتی ہیں۔ ایسا ہی ہوا۔ بیٹا کس کا تھا؟ آخر میرا ہی تھا۔ چند دن ہیلے بہانے کر کے بہو سے لڑتا جھگڑتا رہا، پھر رائی کا پہاڑ بنا کر اسے گھر چھوڑایا۔ وہ بہو جس کی دنیا تعریف کرتی تھی پوری ہو گئی۔ جو ہم نے سلمہ کے بارے میں کہا وہی سب نے سچ جانا کہ اس دنیا میں کب کسی کو کسی کی پرواہ ہے۔ سلمہ ایک اچھے خاندان کی لڑکی تھی۔ وہ لوگ اتنے شریف نکلے کہ کبھی ہمارے پاس پلٹ کر نہ آئے اور نہ کوئی سوال جواب کیے، کچھ مانگا بھی نہیں، بلکہ اپنا جہیز چھوڑ کر پلٹ کر نہ پوچھا۔ اور ہم تھے کہ ادھر تیر و تلوار لے کر تیار بیٹھے تھے کہ کوئی چوں بھی کرے تو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے۔ مگر شرافت شاید خاموشی ہوتی ہے۔ میں اپنی بددیانتی میں کامیاب ہو چکی تھی۔ میرا بیٹا میرے خاندان میں واپس آ چکا تھا۔ دلی مراد میری برائی اور آنن فانن میں نے اس کا نکاح کر دیا۔ میں نے گھر کی دولت گھر میں رکھی اور خاندان میں سرخرو ہوئی۔ مگر یہ سوال بعد میں ضمیر نے پوچھا کہ خدا کی بندی، کیا دنیا ہی سب کچھ ہے؟ کیا خدا کو جواب نہیں دینا؟ کیا اس دنیا کے بعد کوئی دوسری دنیا نہیں؟ کیا آخرت کا عذاب تجھے نہیں چکھنا؟ میں نے یہاں گھر بنا لیا، مگر میری بہو سلمہ شاید جنت میں گھر بنائے گی، کیونکہ سب الزام اپنے ذمہ لے کر اس نے میرا بیٹا مجھے واپس کیا ہے۔ اللہ اس کو صبر دے اور ساتھ اجر بھی، کیونکہ تیر کمان سے نکل جائے تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا۔ رافیہ اب واپس نہیں جا سکتی اور سلمہ اب واپس نہیں آ سکتی، مگر میں پوتے کھلانے اور ضمیر کی لعنت ملامت اٹھائے بے کسی کی زندگی جی رہی ہوں۔
رافیہ فیصل کو لے کر سعودی عربیہ چلی گئی ہے اور وہ اتنی اچھی نہیں ہے جتنی سلمیٰ تھی۔ رافیہ نے مکمل طور پر میرا بیٹا مجھ سے چھین لیا ہے۔ تحفے تحائف لانا تو دور کی بات، فیصل تو اب فون پر بھی مجھ سے کلام نہیں کرتا۔ وہ پاکستان بیوی کے ہمراہ آتا ہے اور اس کے ماں باپ کے گھر رہ کر لوٹ جاتا ہے اور ہم اس کی راہ تکتے رہ جاتے ہیں۔ اسی کو شاید کہتے ہیں مکافات عمل۔